حاصل پور رائلز ہانٹ میں ٹکٹ ہولڈر پاکستان پیپلز پارٹی چودھری کامران خالد اور تحصیل صدر پاکستان پیپلز پارٹی کے رانا محمد شفیق کی قیادت میں صدر پاکستان مفاہمت کے بادشاہ آصف علی زرداری کی سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں صحافی برادری اور سول سوسائٹی کے ساتھ ساتھ جیالوں نے بھی بھرپور شرکت کی۔